अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम कैपिटल व्यू के साथ मैं हूं नाहिद चौधरी। नाज़रीन, प्रोग्राम के पहले हिस्से में हम बात करेंगे कल जो ममनुआ फंडिंग केस का ईसीपी ने फैसला दिया है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का, उसके हवाले से, जिसमें अकाउंट्स छुपाए भी गए, गलत बयानी की गई, जो सर्टिफिकेट दिया गया चेयरमैन इमरान खान साहब की जानिब से, उसके हवाले से भी बात हो रही है कि हर मरतबा ही आप वो जमा करवाते रहे, लेकिन उसमें भी गलत बयानी की गई थी। और उसके अलावा जिस तरह से गैर मुल्की 351 कंपनीज़ ने फ़ंड किया, 34 गैर मुल्की लोग इसमें शामिल हैं, जो डिटेल्स आई हैं, तो इसमें फ़ॉरेन फंडिंग का एलिमेंट शामिल हो जाता है। ये बहुत अहम चीज़ है। इसके हवाले से अब चूँकि आगे विफाक को भेज दिया गया है ये मामला, आज पीडीएम का इजलास हुआ, उससे पहले वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ साहब, मौलाना फजलुर रहमान साहब की मुलाकात हुई है, नवाज शरीफ साहब की भी स्टेटमेंट आई है। पीडीएम के इजलास में भी ये तय किया गया है कि रेफरेंस जो है वो सुप्रीम कोर्ट को भेज दिया जाए। कल कैबिनेट का इजलास होगा और उसके बाद ये रेफरेंस भेजा जाएगा। उसके साथ साथ अगर ईसीएल पे इमरान खान साहब का नाम डालना है तो ये भी कल ही फैसला होगा। अब जो आगे ऑप्शंस हैं उसको हम प्रोग्राम में डिस्कस करेंगे। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के पास क्या ऑप्शंस हैं? आज फवाद चौधरी साहब मुख्तलिफ नाम देते रहे, बताते रहे। उन्होंने कहा कि इसमें बहुत सारी गलतियाँ हैं जो इलेक्शन कमीशन का फैसला आया है, और वो भी इसको हाई कोर्ट में लेके जा रहे हैं, गालिबन ले भी गए हैं। तो अब आगे क्या होने जा रहा है? क्या ये प्रोलॉन्ग होगा, ये मामला इसी तरह से लंबा खींचेगा, या फिर अब जो इस वक्त पीडीएम की तरफ से बात हो रही है, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की तरफ से बात हो रही है कि नाअहली तक बात पहुंचेगी? अब इन सारे मामलात को देखेंगे हम प्रोग्राम में। मेरे साथ इस वक्त मौजूद हैं रशीद साफ़ी सर, आपका बहुत शुक्रिया भी प्रोग्राम में वक्त देने के लिए। और इसके अलावा हुमायूं खान साहब ने हमें ज्वाइन किया है। थैंक यू सो मच हुमायूं खान साहब। साफ़ी साहब, मुझे बता दीजिएगा कि अब आगे किस तरह से मामलात बढ़ेंगे, कल से लेकर अब तक स्टैब्लिश क्या हुआ है अब तक? शुक्रिया। इस्टेब्लिश तो यही हुआ है कि एक आईनी इदारे ने पीटीआई को बहुत बड़े जो उन पे इल्ज़ामात थे वो साबित हो चुके हैं, और अखलाकी तौर पर शदीद दबाव के नीचे पीटीआई है। इसमें आज दो अहम बातें जो मज़ीद कल के मुकाबले में पेशरफ हुई है, वो एक पीडीएम का जो इजलास हुआ प्राइम मिनिस्टर हाउस में, उसमें जो फ़ैसला किया गया उसूली तौर पे कि वफाकी हुकूमत और पीडीएम की तमाम जमातें सुप्रीम कोर्ट से रुजू करेंगी ईसीपी के इस फ़ैसले के मुसलसल एक तसलसल में। तो ये एक अहम बात। और दूसरी जो मेरी नज़र में सियासी उसका बहुत ज़्यादा जो अहमियत है, वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का कल के एहतजाज से दस्तबरदारी ना करने का ऐलान है। यानी कल वो इलेक्शन कमीशन के सामने एहतजाज के फ़ैसले पे कायम है। तो ये इंतहाई अफसोसनाक पहलू है। थोड़ी देर पहले ही वफाकी वज़ीर दाखिला राना सनाउल्लाह और वफाकी वज़ीर इत्तलात मरियम औरंगज़ेब ने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की है और ख़बरदार किया है कि रेड जोन पे आज से नहीं बल्कि जो लॉ एंड ऑर्डर की पहले से जो एक सिचुएशन है, तो उसकी सिक्योरिटी के पेश नज़र रेड जोन में उन्होंने दाखिले पे मुकम्मल पाबंदी बरकरार रखी है वफाकी हुकूमत ने, और मुतनब्बे किया है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ अगर रेड जोन में दाखिले के उनके कारकुन कोशिश करेंगे तो रियासत की मजबूरी है कि वो रेड जोन की हिफाजत के लिए हरकत में आएगी। ये बातें दो इसमें अहम है। इसमें एक तो खान साहब और उनकी जमात जो है बदस्तूर इस बात पे मुसर है, इलेक्शन कमीशन को पहले जिस तरह उन्होंने निशाना बनाया था उसी तसलसल में आज भी उनके कुछ रहनुमाओं ने मीडिया टॉक्स और प्रेस कॉन्फ्रेंसेस की, जिसमें ये बात एक तो तनकीद की है एक आईनी इदारे पे, बजाय ये कि कानूनी जंग है। अब हुकूमत भी इलेक्शन कमीशन के फैसले पे कोई इंतज़ामी एक्शन अभी तक हुकूमत की तरफ से नहीं लिया गया है, वो कानूनी जंग की तैयारियों में है। कल अगर काबीना के इजलास में इस फैसले की तौसीक हुई तो उसके बाद वफाकी हुकूमत जो इलेक्शन कमीशन ने जिस तरह हिदायत की है और जो एक मुरव्वजा तरीक़ाकार है उसके तहत इस फैसले पे अमलन इक़दामात एक वफाक की तरफ से जो होंगे वो होंगे, और उसके बाद सुप्रीम कोर्ट जाने का फैसला भी उसके लिए जो रेफरेंस की तैयारियां है वो है। तो होना तो ये चाहिए था कि जिस तरह हुकूमत तहम्मुल का मुजाहरा कर रही है तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ भी अपनी कानूनी टीम को मुतहर्रक करती, और इसी कानूनी नुक्ता नज़र से हमें भी सब मीडिया को भी बताते वो लोग कि
کن وجوہات پہ وہ احتجاج کر رہے ہیں، حتیٰ کہ انہوں نے الیکشن کمشنر کے خلاف آج یہ تک کہہ دیا کہ ان کے خلاف تادیبی کارروائی کی جائے۔ الیکشن کمشنر جو ہے ایک آئینی عہدہ ہے اور سپریم کورٹ کے جج کے برابر ان کا عہدہ ہے، تو یہ اگر اداروں پہ اس قسم کے جو ایک بڑی سیاسی جماعت کی طرف سے اس لیول تک بات کی جائے گی، بجائے یہ کہ وہ الیکشن کمیشن نے جن چیزوں کو ثابت کیا ہے وہ قانون کے دائرے میں رہتے ہوئے اپنی قانونی جنگ جیتنے کی کوشش کرے، اور روایتی سیاسی بیانات کے ذریعے پاکستان تحریک انصاف کے رہنماؤں نے ایک بہت زیادہ ہائپ دی ہے۔ اسی کے پیش نظر وفاقی حکومت نے صرف اس وقت جو اقدامات کیے کہ ریڈ زون کی حفاظت کی جائے گی اور دفعہ 144 کی وجہ سے الیکشن کمیشن کے سامنے احتجاج کی اجازت نہیں دی جا رہی۔ باقی جو میں نے بات کی کہ کل کابینہ کے اجلاس میں فیصلہ ہوگا، حکومت کی قانونی ٹیم بیٹھی ہوئی ہے، انہوں نے عدالت سے رجوع کرنے اور عدالت کے پاس اس معاملے کو لے جانے کی تیاریاں کی ہے۔ یہ سپریم کورٹ کا اب کام ہے کہ یہ الیکشن کمیشن کے اس فیصلے کو وہ کس نظر سے دیکھتی ہے، اور حکومت کی یا پی ڈی ایم کی شنوائی ہوتی ہے کہ نااہلی کی جو سیاسی بیانات ان کی طرف سے بھی آئے کہ یہ پارٹی جو ہے کم از کم عمران خان کی ذات تک نااہلی کا مطالبہ کیا جا رہا ہے۔ میاں نواز شریف صاحب سے لے کر پی ڈی ایم کے تمام رہنماؤں نے یہ مطالبہ کر دیا ہے۔ ٹھیک ہے، اچھا میں مزید بھی اس پر ہم بات کریں گے، ابھی مجھے ایک بریک لینا ہے، بریک کے بعد ہم واپس آئیں گے تو قانونی طور پر اس وقت کیا آپشنز ہیں دونوں سائڈز پر، اس پر بھی بات کریں گے، اور اگر کل پاکستان تحریک انصاف نہیں رکتی ہے، زبردستی ان کے لوگ جو ہیں وہ ریڈ زون میں گھسنے کی کوشش کرتے ہیں تو پھر کس طرح سے ان کے ساتھ ڈیل کیا جائے گا، اس پر بات کریں گے ایک بریک کے بعد۔ اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر اشہد ان لا الہ الا اللہ اشہد ان لا الہ الا اللہ اشہد ان محمد رسول اللہ اشہد ان محمد رسول اللہ حی علی الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح.
वेलकम बैक टू द शो। और प्रोग्राम में मेरे साथ रशीद साफ़ी साहब मौजूद हैं, हुमायूं खान साहब मौजूद हैं। हम बात कर रहे हैं जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के ममनुआ फंडिंग केस के हवाले से कल ECP का आया है फैसला उस पर। और अब इस वक्त चूँकि विफाक को भेज दिया गया है वो मामला, PDM का आज इजलास भी हुआ हुमायूं साहब, जिसमें ये फैसला किया गया है कि कल के कैबिनेट का जो मीटिंग होगी इजलास, उसमें ये आगे रेफरेंस जो है वो भेज दिया जाएगा। और बल्कि राना सनाउल्लाह साहब ये कह रहे थे कि अगर ECL में नाम डालना है इमरान खान साहब का, या अगर किसी मुकदमे में उनकी गिरफ्तारी बनती हुई तो वो भी ज़रूर होगी और हम कानून के मुताबिक उस पर अमल करेंगे। जी बिल्कुल, ये बड़ी अहम डेवलपमेंट थी आज की, जिसमें PDM के जो है तकरीबन तमाम सरबराहान जो हैं वो मिले और उन्होंने गुफ्तगू की। और उसमें फिर जो PDM के चेयर हैं मौलाना फजल रहमान, उन्होंने जब मीडिया के साथ गुफ्तगू की तो उन्होंने कहा कि ये जो ECP का फ़ैसला है उस फैसले की वजह से जो इमरान खान साहब हैं उनको उन्होंने दो बड़े मज़े के इंटरेस्टिंग बोले। उन्होंने कहा वो खाइन और काज़िब हैं, ये मौलाना साहब ने कहा कि उन्होंने ख़यानत की अपनी औत के साथ और उसके बाद झूठ बोला। और फिर उसके बाद उन्होंने कहा कि PDM हैज़ द राइट कि वो जाएं। फिर जिस तरह कल आपने अपने प्रोग्राम में कहा आर्टिकल 17(2) के तहत जो है फेडरल गवर्नमेंट के पास इख्तियार होता है कि अगर उसको ECP भेज दे या कोई भी वो आ जाए तो वो 15 दिनों के अंदर उसके ऊपर रेफरेंस दायर करती है। तो मेरा ख्याल है आज भी जो हमने उनकी पब्लिक हेयरिंग सुनी या जो मीडिया ब्रीफिंग थी उसमें ये था कि वो कल ये फैसला करेंगे और फिर वो 15 दिन के अंदर अंदर सुप्रीम कोर्ट के पास जाएंगे। एटलीस्ट वो 62A के ऊपर के वो सादिक और अमीन हैं कि नहीं, अगर उन्हें झूठा सर्टिफिकेट या बयान हल्फी। बड़ी इंटरेस्टिंग गुफ्तगू है। आज फवाद चौधरी साहब ने जो अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंस की उसमें उन्होंने पूरा जो वो बताया कि उन्होंने ऐसा कोई नहीं किया, लेकिन उन्होंने ये नहीं बताया कि खान साहब ने 2008 से लेकर 2013 तक जो अपने एफिडेविट दिए या सर्टिफिकेट दिए, बेसिकली अब ये गिमिक्री हो रही है कि वो लफ्ज़ बयान हल्फी है या सर्टिफिकेट है, लेकिन बावजूद इसके वो कुछ भी है। हम तो खान साहब से एक्सपेक्ट ये करते हैं कि रियासत मदीना का वो कॉन्सेप्ट हमेशा लेके चल रहे थे, उसके अंदर अगर उन्होंने गलती से भी झूठ बोला तो उसको एक्सेप्ट करें कि मुझसे ये झूठ साबित हो गया, ये झूठ बोला गया। वो ये नहीं कह रहा, वो ये कह रहे हैं कि ये सर्टिफिकेट है और ये एफिडेविट है और वो रूटीन की चीज है, मतलब मामला बहुत सादा करके पेश करने की कोशिश। ये बड़े मजे की बात है कि जब आपकी बारी आए तो वो रूटीन की चीज है, मतलब झूठ है। झूठ 1 रुपए का भी झूठ है, चोरी 1 रुपए की भी चोरी है और 1 करोड़ और 1 अरब की भी चोरी है। तो उसके ऊपर आज उन्होंने कोई बात नहीं की। ये अनफॉर्चुनेटली बेसिकली जो डबल स्टैंडर्ड्स हैं, जब आप हुकूमत में होते हैं तो दूसरे को आप कहते हैं कि जी शहबाज शरीफ साहब ने एफिडेविट दिया था और उसमें ये बात की थी, अब आप हुकूमत में नहीं है तो अब आप उनके ऊपर इल्ज़ामात लगा रहे हैं। तो इस डायकोटमी को ख़त्म करना चाहिए। अगर आप रियासत मदीना का नारा लेके आए थे, आप एक्सेप्ट करेंगे मुझसे गलती हुई, अच्छा ठीक है, तो सब पर हम ये भी मान लेते हैं हाइपोथेटिकली कि शायद उनसे झूठ उनको गलत इन्फॉर्मेशन दी गई। तो एक लीडर का रोल यही होता है कि वो एक्सेप्ट करे कि मुझे गलत इन्फॉर्मेशन फीड की गई, मैंने 5 साल गलत इलेक्शन कमीशन को फीड किया और मैं अब इस चीज के ऊपर रिजाइन करता हूँ। ये मॉरल प्रिंसिपल है। वो एग्जांपल देते थे अमेरिका। और वो तो कहते हैं कि बड़े सुकम है इस फैसले में जो इलेक्शन कमीशन की तरफ से आया है। आज आप फवाद चौधरी साहब की प्रेस कॉन्फ्रेंस की बात करें, उन्होंने तो नाम गिन गिन के बताया कि ये शख्स भी पाकिस्तानी शहरी है, फलां भी पाकिस्तानी शहरी है, इसमें गलतियां हुई हैं। देखें, ये जो लीगल सुकम है, हम पिछले चंद दिनों से इसके ऊपर बहस कर रहे हैं और उसमें लीगल एक्सपर्ट्स हैं, उनकी ओपिनियन बड़ी वेरी करती हैं, लेकिन एक चीज बड़ी मुसद्दका है कि अगर आपने एक गलत बयान हल्फी या सर्टिफिकेट दिया है कि मैं 5 साल से बिलीव कर रहा था कि ये चीज सच है या झूठ है, अगर आप बिलीव कर रहे थे कि सच है और आज वो झूठ साबित होती है तो आप उसको एक्सेप्ट करें और अपनी गलती मान लें। खान साहब जब अपनी इलेक्शन कैंपेन पिछली थी उसमें जाते थे तो वो कहते थे कि इंग्लिस्तान के अंदर जो है ना ट्रेन के हादसे के अंदर ये हुआ, इंडिया के अंदर हुआ तो रिजाइन कर दिया। अब वो प्रिंसिपल क्यों नहीं लागू हो रहे? मतलब जो आप उस वक्त सबको प्रीच करते थे, अब अचानक आप उससे क्यों हो गए? फिर जो आज आपकी अगला सवाल था कि राना सनाउल्लाह साहब ने और मरियम साहिबा ने जो स्पीच की, वो सुप्रीम कोर्ट का वर्डिक्ट है कि रेड जोन के अंदर कोई भी प्रोटेस्ट नहीं हो सकता। देखें, इस्लामाबाद जो है ये किसी एक पॉलिटिकल पार्टी की जागीर नहीं है, ये तकरीबन 2 मिलियन के करीब आबादी अनऑफिशियली अगर हम उसको वो अज्यूम कर लें, क्योंकि सेंसस जो पिछले थे उसमें आप आके लोगों के जो है मामलात ज़िंदगी को मुअत्तल कर देंगे। उनकी इतनी बड़ी, मतलब 2 मिलियन छोटा लफ्ज़ नहीं है, मतलब
تو اس میں رانا صلی اللہ علیہ وسلم نے جو اپنی سپیچ کی اس میں انہوں نے کہا کہ ان کو F9 پارک میں اجازت ہے, ہم ان کو فیسیلیٹیٹ کریں گے, ان کو جو فیسیلیٹیز چاہیے جہاں پہ وہ پہلے بھی پروٹیسٹ کرتے ہیں وہ کریں, اور یہ بھی ان کا جمہوری حق ہے. تو آپ کو الیکشن لگتا ہے کمیشن وہ ان کی بات مانیں گے؟ میرا خیال ہے ماننی چاہیے. اگر سپریم کورٹ کے آرڈر کو ڈیفائی کریں گے تو وہ کنٹیمپٹ آف کورٹ ہوگا. ہائی کورٹ کا ہے, ہائی کورٹ کا ہے یہ سپریم اسلام آباد ہائی کورٹ کا جو فیصلہ تھا نا, جب لاسٹ دھرنے میں وہ آئے اور اس میں انہوں نے کہا کہ ان کو اس جگہ دیا جائے, تو رانا ثناء اللہ صاحب نے ایز این انٹیریئر منسٹر ایک سٹیپ آگے جا کے کہا کہ ہم آپ کو ریڈ زون میں نہیں, آپ کو F9 پارک میں جو فیسلٹی چاہیے پانی مہیا کریں گے, بجلی کریں گے, باقی فیسلٹیز ہوں گی, احتجاج کریں, آپ کا حق ہے, آئینی حق ہے. لیکن مجھے لگ یہی رہا ہے کہ کل وہ ایسا نہیں کریں گے, وہ آئیں گے اور لا اینڈ آرڈر سچویشن بنے گی, جو کہ ملک اس وقت جو اکنامک سچویشن جس کے اندر گزر رہا تھا, جس کے اوپر ہم بڑے عرصے سے ذکر کر رہے ہیں کہ چارٹر آف اکانومی کے اوپر بات کریں, وہ پھر اسی چیز کے اوپر ہمیں گھسیٹیں گے, اور ملک جو ہے آج ڈالر الحمدللہ جو ہے 10-12 روپے نیچے گیا. میں بھی تھی کہ اس کا ذکر بھی ہم کریں, 10-12 روپے نیچے گیا, لیکن یہ ایک بڑی بات ہے, بہت کیونکہ ہمارا IMF کے ساتھ اگریمنٹ فائنلائز ہو چکا ہے. ہمارے جو ہے فورن جو ہم نے چونکہ وہ امبارگوز لگائے تھے ایکسپورٹس کے اوپر, امپورٹس کے اوپر, تو اکانومی بہت اچھی جا رہی ہے. لیکن اگر کل پھر اسی کنفرنٹریشن کے اوپر ہم آئیں گے تو ملک اس کا متحمل نہیں ہو سکتا. ہم شری لنکا یا پھر اب بنگلہ دیش کی صورتحال جس کے اوپر بھی ہم ابھی تھوڑی دیر پہلے, 4.5 ارب ڈالر IMF کے پاس ان کو سوچنے کی ہے کہ یہ ملک ہے, ملک کی بات کر رہے سیاست کی. اب آپ کے پاس پنجاب بھی آ گیا, KP بھی آ گیا, ملک کے لوگوں کی عوام کے لیے بہتری کے لیے کوشش کریں, یہ نہ کریں کہ تباہی کی طرف لے کے جائیں. ٹھیک ہو گیا, ویری انفارچونیٹ. جی صافی صاحب, ایک تو اب جس پر بہت زیادہ بات اور ڈیبیٹ ہو رہی ہے اور یہ کوشش کی جا رہی ہے ثابت کرنے کی کہ بیان حلفی نہیں ہے, یہ سرٹیفکیٹ ہے, ذرا اس کو بھی میں چاہتی ہوں کہ تھوڑا سا رسپونڈ کر دیں. پھر ایک بڑی امپورٹنٹ چیز ہے, کل سے ہم دیکھ رہے ہیں مختلف جو پریس کانفرنسز ہو رہی ہیں اس میں یہ بات ہو رہی ہے کہ سابق وزیر اعظم نواز شریف صاحب کو آپ نااہل کر دیتے ہیں اس بات پر کہ انہوں نے اپنی بیٹے کی کمپنی میں تنخواہ نہیں لی, وہ ڈائریکٹر تھے. اور اب جب یہ 62-63 کا معاملہ آتا ہے, عمران خان صاحب اگر غلط بیان کرتے ہیں, وہ جیسے انہوں نے حوالہ دیا وہ کاذب والی بات, تو پھر وہ بھی صادق اور امین والے سٹیٹس پر بحال نہیں رہ سکتے. کچھ سملیرٹیز لگتی ہیں آپ کو اس کیس میں؟ سملیرٹیز تو بہت زیادہ ہے, اور بظاہر جو الیکشن کمیشن پہ ہم بات کریں, مولانا فضل الرحمان صاحب تو ایک سٹیپ آگے بڑھے اور خائن اور کذاب کی جو بات کی وہ عالم دین ہے, تو شاید ان کی اپنی کوئی اصطلاح, ان کے پاس کوئی ٹھوس جواز ہوں گے جو خان صاحب کو انہوں نے عدالتی فیصلے سے پہلے خائن اور کذاب کا جو لفظ, میں نے اس کی آپ کو اگزامپل دی ہے. پہلے وہ کیا کہتے تھے, ریاست مدینہ کا ذکر کرتے تھے, اور اب وہ کیا کہہ رہے ہیں, تو وہ جی, تو یہ کچھ شرعی اصطلاحات ہیں میرے خیال میں. تو وہ میں وہی تو کہہ رہا ہوں کہ مولانا صاحب کے ساتھ کچھ اور بھی زیادہ شاید ان کے پاس ان کے کوئی شواہد ہو, تو اس لیے انہوں نے اتنے یہ بات کہی ہے. اور جو میں جو بات کرنا چاہ رہا تھا کہ الیکشن کمیشن نے کم از کم خائن یعنی خیانت کرنے والا اور کذاب یعنی جھوٹا, تو یہ دونوں چیزیں الیکشن کمیشن کے فیصلے میں بدقسمتی سے PTI کی قیادت کے خلاف یہ باتیں ثابت ہو چکی ہے اس فیصلے میں. شروع میں جس طرح میں نے ذکر کیا کہ اب یہ PTI کا فرض بنتا ہے کہ اگر وہ الیکشن کمیشن نے جو فیصلہ کیا ہے اور اس میں جو غلط بیانیاں ثابت ہوئی ہے سینکڑوں کی تعداد میں, جو کل ہم نے اس پہ ڈیٹیل سے بات کی ہے, تو اگر واقعی ایسا نہیں ہے تو پریس کانفرنسیں نہ کرے. اس میں نہ اس سائٹ پہ زیادہ پریس کانفرنسیں ہونی چاہیے PDM اور یہ باقی جو قیادت ہے ان کی طرف سے, بلکہ PTI کا بھی اگر وہ احتجاج اور پریس کانفرنسوں کی بجائے اپنی آئینی اور قانونی لڑائی لڑنے کے لیے زیادہ اپنی توانائیاں صرف کریں گے, تو جو ان پہ الزامات ہیں ان کی لیڈر پہ, اسپیشلی عمران خان صاحب پہ خائن اور کذاب کے, تو یہ دل سکتے ہیں. اگر واقعی کوئی غلطی ہوئی ہے, گرچہ نہیں ہو سکتی کیونکہ 5-6 سال تک تو اسکروٹنی کمیٹی نے ان چیزوں کو بہت باریک بینی سے دیکھا ہے. جو چند ایک ویڈیوز آ رہے ہیں اوورسیز پاکستانیوں کی طرح سے, یہ غلطیاں ہو سکتی ہے. یہی بات ہم آگے بڑھانا چاہتے ہیں, اور PTI کو اگر واقعی اپنی معصومیت ثابت کرنی ہے تو اس کے لیے مزید کام کرنا ہوگا. اور اخلاقیات کا درس PTI کی قیادت سے ہمیں بہت زور و شور سے ہمیشہ سے ملتا ہے. جی ہاں, یہ ان کی طرف سے بہت سب سے زیادہ جو ٹرانسپیرنسی اور انصاف اور غلط بیانی سے بچنے کی باتیں جو کی گئی, تو الیکشن کمیشن نے ان کی ان تمام دعووں کی تردید کی ہے. اب سپریم کورٹ کے پاس یہ بات جا رہی ہے, اور جو خائن اور کذاب اور صادق اور امین کی جو بحث ہے وہ 61-62 کے تحت جو ہے سپریم کورٹ
کو جائزہ لینا پڑے گا، اور وہ تب ہی ہوگا جس طرح کل کابینہ کے اجلاس میں یہ فیصلے، شاید یہ فیصلہ ہونے جا رہا ہے کل بالکل کہ یہ ریفرنس وفاقی حکومت کی طرف سے اور کچھ سیاسی جماعتوں کی طرف سے آلریڈی الیکشن کمیشن کی فارن فنڈنگ اور ممنوعہ فنڈنگ کے حوالے سے کچھ اور کیسز بھی موجود ہے جو کاز لسٹ پہ پہلے سے موجود ہے سپریم کورٹ کی. تو اس کو کلب کر کے پھر سپریم کورٹ اپنی اس پہ مطابق اپنی نئی کاز لسٹ کے مطابق اس کو سنے گی. اور اگر الیکشن کمیشن کا یہ فیصلہ جس طرح پی ٹی آئی کے الزامات ہے کل اسی اس کے تحت وہ احتجاج کر رہے اگر غلط ہوں گے تو سپریم کورٹ ان کو سرٹیفکیٹ ایک دفعہ دوبارہ جاری کر دے گی کہ نہیں یہ تمام الزامات غلط ہے. لیکن اگر نہیں ہوگا تو ظاہر ہے پھر یہ جو الزامات ہیں جو مولانا فضل الرحمان صاحب لگا رہے ہیں، جو الیکشن کمیشن نے ان سے شوکاز نوٹس میں ان سے کہا ہے کہ کیوں نہ یہ آپ سے یہ فنڈ جو ہے ان کی نظر میں الیکشن کمیشن ایک آئینی ادارہ ہے، ان کی نظر میں یہ فنڈنگ ممنوعہ ثابت ہو چکی ہے. ٹھیک ہے، اور یہ تو کہہ رہے ہیں کہ صرف ضبطگی تک معاملہ جا سکتا ہے، کانفسکیٹ کر لیں اور نہیں. اگر آپ اس 68 صفحات پہ مشتمل الیکشن کمیشن کے فیصلے کا جائزہ لے لیں تو اس میں نہ صرف فنڈ ضبطگی کے بارے میں کہا گیا ہے بلکہ الیکشن ایکٹ 2017 کے تحت الیکشن کمیشن نے مزید اختیارات بھی اپنے پاس رکھے کہ کیوں نہ ہم مزید تعدیبی کارروائی بھی کریں. تو مزید تعدیبی کارروائی ہی سے پی ٹی آئی فنڈز کی ضبطگی سے میرے خیال میں پی ٹی آئی کو کوئی مسئلہ نہیں ہے. کسی بھی پارٹی کو اس سے کوئی وہ واپس کرنے کے لیے بھی تیار ہے، وہ ضبط کرنے کے لیے بھی اس فیصلے کو بھی قبول کرنے کے لیے تیار ہے. میرے سوال کا دوسرا حصہ ہے اس کو رسپونڈ کر دیں کہ یا تو پھر عمران خان صاحب کے خلاف بھی کارروائی ہو یا پھر جو نواز شریف صاحب کے اوپر جس طرح سے ان کو نااہل کیا گیا، تو یہ اب نون لیگ جو اس وقت جو ان کا آرگومنٹ ہے اس کو بائی کرتے ہیں آپ، ایسا ہونا چاہیے؟ دیکھیں اس کے قانونی پہلو تو قانون اور آئینی ماہرین ہی بتا سکتے کہ، لیکن میں اس کی سیاسی پہلو پہ ضرور بات کر سکتا ہوں. جو نواز شریف صاحب کا بیانیہ ہے اس وقت کی، مجھے ایک فرضی اور وہ بھی اپنے بیٹے کی ایک کمپنی سے اس تنخواہ پہ نااہل کیا گیا اور حکومت اور سیاست سے آؤٹ کیا گیا جو میں نے تنخواہ لی ہی نہیں تھی. اور یہاں پہ جو ہے 68 صفحات کا فیصلہ ہے اور الیکشن کمیشن کے ریکارڈ میں ہزاروں صفحات کا ریکارڈ موجود ہے جس میں ایک مرتبہ نہیں 5 مرتبہ تو کم از کم جو سرٹیفکیٹ اور بیان حلفی کا جو ایک بحث ہے 5 دفعہ تو عمران خان صاحب کے دستخطوں سے ریٹن سرٹیفکیٹس جمع ہوئے الیکشن کمیشن کے سامنے، اس میں غلط بیانیہ ہے. 350 کمپنیاں موجود ہے، ان سے ممنوعہ فنڈ حاصل کیے گئے. چلے جو غلطیاں ہو سکتی ہے اسکروٹنی میں بھی، جو 2-3 لوگوں نے تردید کی ہے، 34 لوگ ہیں ویسے، ہاں اس میں 2-3 لوگ اگر میڈیا کے سامنے آ کے وہ تردید کرے، وہ بھی ایک عدالتی بحث ہے. انہوں نے ثابت کرنا ہے کہ آیا یہ ایگزیکٹلی آپ ہی کے بارے میں یہ جو نام ہے یہ آپ ہی ہے، اور اگر آپ نے دیے ہے تو اس کا پھر آپ کو وہ بھی ایک پورا منی ٹریل انہیں بھی دینا ہوگا، انہیں بھی ثابت کرنا ہوگا. لیکن سیاسی پہلو پہ یہ میں بات کر لوں تو نواز شریف صاحب کے اس بیانی میں کافی وزن ہے کہ جس طرح عدالت نے جن بنیادوں پہ انہیں نااہل کیا ہے تو اب ان کا یہ مطالبہ جائز بنتا ہے کہ کم از کم وہ ان بنیادوں پہ عمران خان صاحب و پی ٹی آئی کا کیس بھی دیکھیں، 61-62 پہ وہ اس کو پرکھے. اگر عمران خان صاحب جس طرح میں بار بار کہہ رہا ہوں کہ ان کی پارٹی یہ ثابت کرنے میں کامیاب ہو گئی کہ نہیں عمران خان صاحب بدستور صادق اور امین ہے، تو ظاہر ہے پاکستان کا عدالت عظمیٰ ہے، اس پہ تو انہی کا پھر ڈیسیجن ہے، اس پہ تو پھر قانونی جنگ پھر مسلم لیگ کو بھی لڑنی ہوگی. لیکن سیاسی طور پہ میں جو نواز شریف صاحب کا بیانیہ ہے کہ جس طرح مجھے نکالا گیا تھا اسی طرح اس کیس کو کم از کم عمران خان کو بھی ان اصولوں پہ پرکھا جائے. ایک بڑا انٹرسٹنگ کامنٹ ہے، اگر آپ مجھے تھوڑی سی اجازت دیں میں بریک لینی ہے. صافی صاحب سے یہ سوال بھی کروں گا کہ خان صاحب آج کل جو نیریٹو بلڈ کرنے کی کوشش کر رہے ہیں وہ یہ ہے عام میڈیا کے اندر کہ میں تو پیسے اندر لے کے آیا ہوں اس فارن فنڈنگ کے اوپر. یہ بڑے مزے کی گفتگو ہے، عام زبان میں اپنی فیملیز کے اندر ہم کرتے ہیں تو وہ ہم سے باہر نہیں لے کے گیا، پیسے ملک میں آئے. اچھا اس کی بڑی انٹرسٹنگ کونوٹیشن ہے کہ آپ جھوٹ کو سچ ثابت کرنے کے لیے کہ میں نے جو ہے نا جھوٹ بولا، اب قانون کی ہر تشریح کے مطابق یہ جھوٹ ہے کہ اگر آپ نے چیزیں چھپائی ہیں
ود ہولڈنگ آف انفارمیشن جھوٹ ہے. آپ کو جب کہا گیا کہ آپ بتائیں کہ اس جگہ پیسے آئے کتنے آپ کو ملے, آپ نے کہا مجھے نہیں پتا کہاں سے ملے. اس میں جو ہے نا اب آپ یہ بتا رہے ہیں کہ میں جسٹیفائی کرنے کے لیے کہ اچھا چلو جھوٹ بھی ہے, میں باہر نہیں لے کے اندر لے گیا, کہ مطلب یہ کس قسم کی اور ریاست مدینہ کی وہ جو ہے وہ فین کلب آف عمران خان اس بات پہ تو مطمئن ہو سکتا ہے, یہ آرگومنٹ نہیں ہے, یہ جسٹیفیکیشن نہیں ہے, آئینی اور قانونی رستے سے مورلی بھی نہیں ہے, یہ مورلی بھی نہیں ہے. اس کا فین کلب اس بات کو وہ اس کو بائے کر دیں گے, لیکن یہ کوئی آئینی اور یہ بدنصیبی نہیں ہے ہمارے ملک کی کہ مطلب فین کلب پیار محبت میں اس کو ایکسیپٹ کر رہے ہیں, لیکن جو ہے لینے دیں, بریک کے بعد ہم واپس آئیں گے, کچھ اور ایشوز بھی ان پر ہم نے بات کرنی ہے. ناظرین ایک بریک کے بعد آتے ہیں. Bismillahirrahim. I am Ambassador Margaret Wanjala Mwachanya, Head of Mission Kenya High Commission, Islamabad. On behalf of the government and the people of Kenya, may I take this opportunity and honor to congratulate the government and the people of the Islamic Republic of Pakistan as you celebrate 75 years of independence. Pakistan has made great development strides over the years. Kenya and Pakistan have had cordial bilateral relationship since independence, strengthened by our proximity, a shared colonial past, and ever-growing partnership in trade and investment. And now we are even intermarrying, so we are in laws. Long live Kenya-Pakistan relations. As Eali Shan, Shad Rahe Pakistan. نوابزادہ لیاقت علی خان 1 اکتوبر 1895 کو کرنال میں پیدا ہوئے. انہیں قائد ملت اور شہید ملت بھی کہا جاتا ہے. 1923 میں وہ آل انڈیا مسلم لیگ میں شامل ہوئے. لیاقت علی خان آل انڈیا مسلم لیگ کی 25 رکنی خصوصی ورکنگ کمیٹی کا حصہ تھے جس نے قرارداد لاہور کا مسودہ تیار کیا. 1940 میں وہ مسلم لیگ پارلیمانی پارٹی کے ڈپٹی لیڈر منتخب ہوئے. 1945-46 کے الیکشن میں وہ مسلم لیگ کے مرکزی پارلیمانی بورڈ کے چیئرمین منتخب ہوئے. 14 اگست 1947 کو محمد علی جناح نے انہیں پاکستان کا پہلا وزیر اعظم مقرر کیا. 16 اکتوبر 1951 کو انہیں راولپنڈی میں شہید کر دیا گیا. ویلکم بیک ٹو دا شو. ناظرین اس وقت ذرا انٹرنیشنل سینیریو میں کچھ خبریں شامل کر لیتے ہیں. بڑی اہم خبریں ہیں جو ہم چاہتے ہیں کہ اس وقت ہم شامل کریں. ڈیموکریٹک پارٹی کی سینئر شخصیت نینسی پیلوسی امریکی اسپیکر, انہوں نے تائیوان کا دورہ کیا ہے جس پر چائنا آبویسلی بہت ناراض ہے. اس سے پہلے انہوں نے اپریل میں دورہ کرنا تھا لیکن کووڈ کی وجہ سے نہیں کیا, اور اس وقت بھی چائنا یہ کہہ رہا تھا کہ اس کے کانسیکوینسز جو ہیں وہ آپ کو بھگتنے پڑیں گے. کیا وائٹ ہاؤس کے لیے کچھ سفارتی سطح پر مشکلات پیدا ہوں گی؟ اس کے بعد کا سینیریو کیا بننے جا رہا ہے, اس پر ہم بات کریں گے. ساتھ ہی ساتھ کچھ افغانستان کے حوالے سے بھی بات کر لیتے ہیں کیونکہ یہ بھی سے کچھ انٹرلنکڈ ہی ہے. وہ اس طرح سے کہ پریزیڈنٹ جو بائیڈن نے اعلان کیا پچھلے کوئی 2-3 روز پہلے, انہوں نے یہ کہا کہ القاعدہ کے جو سربراہ ہے ایمن الظواہری وہ ڈرون اٹیک میں کابل میں جو ہیں وہ مارے گئے ہیں, اور یہ دوحہ معاہدے کی خلاف ورزی ہے ان کا کابل میں ہونا. لیکن یہ ہے کہ ابھی کابل کی طرف سے اس کی تصدیق نہیں کی گئی ہے.
है, इस हवाले से हम बात करेंगे। अभी जो मैंने ताइवान के हवाले से बात की है, नैन्सी पेलोसी का जो विजिट है उस पर एक रिपोर्ट हमारी टीम ने तैयार की है, वो रिपोर्ट हम आपको दिखाते हैं और फिर आकर इस पर बात करेंगे। चीनी अमेरिकी अफवाज हाई अलर्ट। बीजिंग वार्निंग के बावजूद अमेरिकी स्पीकर ऐवान नुमाइंदगान ताइवान पहुंच गए। अमेरिका के ऐवान नुमाइंदगान की स्पीकर नैन्सी पेलोसी चीन की धमकियों को नजरअंदाज करते हुए ताइवान के दारुल हुकूमत ताइपे पहुंच गए। उनके दौरे ताइवान से दुनिया की दो बड़ी ताकतों के दरमियान कशीदगी बढ़ गई है। दोनों ममालिक ने अपनी अपनी अफवाज को हाई अलर्ट कर दिया है। पेलोसी के दौरे के जवाब में सिलसिलावार टारगेटेड कार्रवाइयों का ऐलान कर दिया है, जबकि चीनी लड़ाका तैयारे भी ताइवान की हुदूद में दाखिल हुए हैं। अमेरिकी फौज का कहना है कि इसके बहरी जंगी जहाज ताइवान के पानियों के करीब पहुंच गए हैं। अमेरिकी बहरिया का कहना है कि इसकी 7th फ्लीट का जोहरी ताकत से लैस बहरी बेड़ा रोनाल्ड रीगन फिलिपाइनी समंदर में मौजूद है। स्पीकर पेलोसी ने बुध को ताइवान की पार्लियामान का दौरा किया और सदर तसाई अंग वैन के साथ मुश्तरका प्रेस कॉन्फ्रेंस से खिताब किया। उन्होंने कहा कि अमेरिका चाहता है कि ताइवान को सलामती के साथ साथ आज़ादी भी हासिल हो। उनका कहना था कि चीन की वन चाइना पॉलिसी का ख्याल रखते हुए अमेरिका की यकजहती ताइवान के साथ है। चीन ताइवान को अपना एक मुनक़ता हो जाने वाला सूबा करार देता है। अपने मनसब के लिहाज से नैन्सी पेलोसी सदर के बाद अमेरिका की आला तरीन ओहदेदार हैं। ताइवान का कहना है कि पेलोसी का दौरा ताइवान वाशिंगटन के चट्टान की तरह हमायत को जाहिर करता है। चीन ने बुध के रोज से ही ताइवान पर अस्करी मशकें शुरू कर दी थी, जिनमें तवील फासले तक मार करने वाले मिसाइल के तजुर्बात भी शामिल थे। चीन और अमेरिका की कशीदगी आलमी अमन के लिए खतरे का बायस बन सकती है। दफ्तर खारजा की जानिब से जारी बयान में कहा गया कि पाकिस्तान चीन की खुद मुख्तारी और इलाकाई सालमियत की भरपूर हमायत करता है। पाकिस्तान को अबनाए ताइवान में पैदा होने वाली सूरत हाल पर गहरी तशवीश है, जिसके इलाकाई अमनो इस्तेहकाम पर संगीन असरात मुरतब होंगे। हाँ नाज़रीन, ये रिपोर्ट आपने देखी। अभी इस हवाले से कुछ गेस्ट भी हमें ज्वाइन कर चुके हैं जो जिनसे हम बात करेंगे। इस वक्त डॉक्टर तलत शबीर साहब वाया स्काइप हमारे साथ मौजूद हैं, चाइना स्टडी सेंटर के हेड हैं। अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर तलत साहब। अस्सलाम वालेकुम जी, बहुत शुक्रिया सर आपका हमें ज्वाइन करने के लिए। इसके साथ साथ मैं ये बता दूं कि सलमा मलिक साहिबा ने भी हमें वाया स्काइप ज्वाइन किया है, माहिर बैनुल अक़वामी उमूर हैं। बहुत शुक्रिया सलमा साहिबा। थैंक यू सो मच, बहुत शुक्रिया आपको बुलाने का। अच्छा, मैं हमायूं साहब आपसे फिर आगाज़ कर लेती हूँ। ये कितनी बड़ी खबर है, नैन्सी पेलोसी जो हैं अमेरिकन स्पीकर हैं, वो ताइवान का विज़िट कर रही हैं। वाइट हाउस जो है वो अभी भी उसको डिनाई कर रहा है, लेकिन वो जब उनसे सवाल किया गया उन्होंने कहा कि मैं ये समझती हूँ कि मेरे इस विज़िट को, मेरे इस फ़ैसले को, जो मेरा ज़ाती फ़ैसला है, जो प्रेसिडेंट हैं वो इसको रिस्पेक्ट करेंगे, इसको रिगार्ड करेंगे, तो इसके क्या कॉन्सिक्वेंसेस हो सकते हैं? देखिए, इसके बहुत सीरियस कॉन्सिक्वेंसेस हैं। इस वक्त अगर दुनिया की जियो पॉलिटिक्स को देखा जाए तो मेरा ख्याल है इससे बड़ा ख़तरा हमें नहीं समझ आ रहा कि अमेरिका की हाउस ऑफ कांग्रेस की जो स्पीकर हैं वो जा रही हैं और उनके इस जाने से बड़ा सिंबॉलिक विजिट है। ना उससे कोई ताइवान को फ़र्क पड़ना है, ना उसको चीन से कोई फ़र्क पड़ना है इन मैनी सेंसेस, लेकिन उससे अमेरिका की जो फॉरेन पॉलिसी है उसकी हमें लग रही है। आज कल हमारे फॉरेन ऑफिस ने भी वन चाइना पॉलिसी के ऊपर बड़ा क्लियर स्टेटमेंट दे दिया कि हम चाइना को, ताइवान और चाइना को एक मानते हैं, जो कि हमारा पॉलिटिकल स्टांस है हमेशा से। अब ये जो है ना, ये इतना बड़ा बिगेस्ट थ्रेट है पीस एंड स्टेबिलिटी को एशिया पैसिफिक के अंदर, जो उनकी इस हरकत से सामने आया है। और उसके बाद जो पीस लविंग लोग हैं एशिया पैसिफिक के, उनके ऊपर भी एक बहुत बड़ा थ्रेट है कि अमेरिका की हाउस ऑफ रिप्रेजेंटेटिव जो हैं, जिनका कोई ताल्लुक नहीं है फॉरेन पॉलिसी के बहुत सारे मामलात में, एग्जीक्यूटिव ब्रांच अलहदा है, लेजिस्लेटिव अलहदा है, उन्होंने खुद फैसला किया कि वो सिंगापुर से जो है वो मलेशिया, और मलेशिया से फिर बगैर आइटिनरी के वहाँ पे वो गई। एक दिन उन्होंने वहाँ पे गुजारा, स्पीकर के साथ मिली, उन्होंने प्रेसिडेंट जो है वहाँ की उनको मिली, और उसके बाद वो आ गई। उन्होंने क्या फ़ायदा दिया ताइवान को, उन्होंने क्या फ़ायदा दिया रीजन को? कुछ भी नहीं दिया, बजाय इसके कि एक जियो पॉलिटिकल टर्मोइल पूरी दुनिया में हम देख रहे थे रशिया और यूक्रेन की उस वॉर का, उसको उन्होंने एक एंटी और अप कर दिया और जो है ना हालात को और ख़राब कर दिया।
चाइनीज सदर और अमेरिकी सदर की जो मुलाकात हुई वर्चुअल जो हुई 2 घंटे और 17 मिनट में, उसमें चाइनीज सदर ने बड़ा क्लियरली बताया कि ताइवान हमारी रेड लाइन है, ये हमारा एक प्रोविंस है, आप उसको, और अमेरिका भी बिलीव करता है 1972 की शंघाई कम्युनिके, उसके बाद उसकी जो वो 3 और जो हुई हैं 1978 के बाद रिचर्ड निक्सन, और जो पाकिस्तान ने बाय द वे फैसिलिटेट किया। तो मेरा ख्याल था कि बड़ा अननेसेसरी विजिट था, इससे कोई फ़ायदा नहीं होना, बजाय इसके कि जो हालात हैं चाइना के और अमेरिका के और एशिया पैसिफिक के, वो और ख़राब होंगे। ठीक है डॉक्टर तलत साहब, ज़रा इसी को मज़ीद मैं चाहती हूँ कि आप भी कमेंट कर दें कि इस वक्त चूँकि नैंसी पेलोसी जो है वो बड़ी बहुत अरसा हो गया वो नाकिद भी रही हैं बीजिंग की, उनकी पॉलिसीज़ के हवाले से, तो आप क्या एक्सपेक्ट करते हैं कि किस किस्म के नताइज मुरतब हो सकते हैं? क्या वाइट हाउस के लिए सिफारती तौर पर कुछ मुश्किलात जो हैं वो खड़ी हो सकती हैं? और चाइना जिस तरह से रिस्पॉन्ड कर रहा है, जाहिर है कि वो जेन्युइनली इस पर रिस्पॉन्ड कर रहे हैं, और उसके अलावा फिर हम ये देख रहे हैं कि सिक्योरिटी भी हाई अलर्ट हो गई है, और ताइवान का ये कहना है कि चाइना के जो जहाज़ हैं उन्होंने हमारी फ़िज़ाई हदूद में दाखिल हुए हैं। इस किस्म की चीज़ें ज़्यादा कॉम्प्लिकेटेड सिचुएशन सामने नज़र आ रही है हमें। जी बिल्कुल, जैसे हमायूं कह रहे थे कि ये एक वैसे तो सिंबॉलिक विजिट है, लेकिन इस सिम के पीछे एक फोर्स ये है कि नैंसी पेलोसी बहुत सीनियर अहदेदार हैं अमेरिका के अंदर और बड़ी रिस्पेक्ट की जाती है, वो बल्कि अपनी पार्टी की सेकंड प्रेसिडेंशियल कैंडिडेट भी हैं वो जी, और सीनियर अहदे पे फाइज हैं। तो गुज़िश्ता 25 सालों में ये पहली दफ़ा इस तरह की हाई प्रोफाइल विजिट हो रही है ताइवान में फ्रॉम अमेरिका जी, तो इसलिए ये कंसर्न था। अच्छा, जब से ये विजिट प्लान हुई, पहले तो ये इसका ऐसा कोई प्रोग्राम नहीं था, लेकिन ऐसे खदशा था कि किस तरह के हो सकता है, तो चाइना ने काफ़ी दिनों से वो इस कर रहे थे कि आप ये ना करें, ये इन्फ्रिंजमेंट होगी टू द सॉवरेनिटी एंड सॉलिडरिटी ऑफ चाइना, क्योंकि वन चाइना पॉलिसी को अमेरिका भी रेटिफाई करता है कि अमेरिका के ताइवान के साथ फॉर्मल डिप्लोमेटिक रिलेशंस नहीं है, वो चाइना की वन पॉलिसी को सपोर्ट करने के पाबंद हैं, लेकिन उसके बावजूद वो अनऑफिशियली सपोर्ट करते हैं ताइवान को, उनको वेपन बेचते हैं, उनके साथ उनके डिप्लोमेटिक तल्लुकात हैं, और उसके बावजूद उन्होंने ये अंडरटेक किया। अब इससे जो देखिए, चाइना ने, जैसे हमायूं भी कह रहे थे कि चाइना के लिए ये रेड लाइन है, के लिए इस तरह की कोई हाई प्रोफाइल विजिट इज अ काइंड ऑफ इन्फ्रिंजमेंट टू सॉवरेनिटी। वो ऐसा नहीं एक्सपेक्ट करते कि दुनिया की एक ऐसी बड़ी रिस्पॉन्सिबल ताकत है वो ऐसा कर सकती है। तो चाइना में बड़ी रेज है ओवर दिस। अभी आपने जैसे कहा कि थोड़ा सा मिलिट्री मूव हुई, कुछ जो मिलिट्री एसेट्स थे वो रीपोजिशन किए दोनों मुल्कों ने, चाइना ने किए, चाइना ने अपने जो है बैरी बेड़ा अमेरिका ने मूव किया, और साथ साथ जो है चाइनीज ने भी, उन्होंने अपनी एयर फोर्स को मोबिलाइज किया। देखिए, अब इन हालात में जब हमारा खित्ता बल्कि दुनिया रूस और यूक्रेन की वॉर की वजह से बहुत सफ़र कर रही है, आप जितनी दुनिया में रिसेशन देख रहे हैं, जितनी अफरा तफरी का हाल दुनिया में देख रहे हैं, ये बेसिकली यूक्रेन रशिया वॉर से था। अब जब ये एक और तरह का क्राइसिस यहाँ पे एरप्ट होगा, तो मेरे ख्याल में इससे जो ग्लोबल कॉन्फ्लिक्ट का एक माहौल जो बनता जाएगा, उसमें और शिद्दत आएगी, विच इज़ नॉट राइट। और दूसरा जो सबसे अहम पहलू इसमें ये है कि मैं एज अ स्टूडेंट ऑफ इंटरनेशनल रिलेशंस ये समझता हूँ कि दुनिया में पीस, जस्टिस और स्टेबिलिटी की जिम्मेदारी जो है वो मेजर पावर्स पे होती है। Major powers have to be very, very responsible in their act towards the regions and the countries. तो मेरे ख्याल में ऑन पार्ट ऑफ अमेरिका ये थोड़ा अनरीजनेबल था, एक इररिस्पॉन्सिबल था कि उन्होंने एक ऐसी विजिट जिसने अननेसेसरी, जैसे हमायूं भी कह रहे थे कि अननेसेसरी, इसका कोई बायलैटरल गेन नहीं था, कुछ नहीं था, सिवाय इसके कि रीजन के अंदर एक कॉन्फ्लिक्चुअल सिचुएशन अराइज होती है उससे। अब चाइना ने बारहा क्लियर किया, अब चाइना ने बारहा वाज़ेह किया कि ये हमारी रेड लाइन है और इस रेड लाइन को क्रॉस करने की इजाज़त नहीं दी जाएगी, एंड वी विल गो। इवन देखिए, उन्होंने अपनी स्टेटमेंट्स में, ऑफिशियल स्टेटमेंट्स में मुतअद्दिद बार ये कहा कि वी विल इवन गो मिलिट्री इफ देयर इज सम वायलेशन ऑफ सॉवरेनिटी ओवर ताइवान। तो मेरे ख्याल में ताकतों को रिस्पॉन्सिबल तरीके से बिहेव करना चाहिए।
ٹھیک ہے سلما صاحب مختصراً ذرا اس پہ رسپونڈ کر دیجیے گا، پھر مجھے افغانستان کے حوالے سے بھی بات کرنی ہے کہ یہ کشیدگی کتنی آپ کو آگے بڑھتی ہوئی دکھائی دے رہی ہے. رشیا جو ہے وہ بھی چائنا کی تائید کر رہا ہے اور اس طرف ان کی سپورٹ ہے، لیکن آج ہم نے دیکھا کہ عالمی منڈی میں بھی بہت ساری چیزیں جو ہیں وہ یہ بتایا جا رہا ہے کہ مارکیٹس میں بہت زیادہ اس سے نقصانات ہو رہے ہیں. پھر تیل کے حوالے سے، اس کی پیداوار کے حوالے سے بھی فوری طور پر اجلاس جو ہے وہ ہونا شروع ہو گئے ہیں صرف اس خبر کے بعد. اور پلوسی یہ بھی کہتی ہیں کہ امریکہ تائیوان کو کبھی تنہا نہیں چھوڑے گا. مطلب ان چیزوں کا کیا مقصد جاتا ہے؟ کیا آپ یہ کلیئر کر پائیں گے کہ یہ صرف ان کا ایک ذاتی فیصلہ تھا اور یہ وائٹ ہاؤس کا فیصلہ نہیں تھا؟ جی بہت بہت شکریہ جی. دو تین چیزیں ہیں جو میرے سے پہلے ہمایوں صاحب نے، ڈاکٹر طلعت صاحب نے کی. جی I fully endorse and support what they're saying. دیکھیں دو تین چیزیں اس میں ہمارے سامنے آتی ہیں. there's a pattern جس کے تحت امریکہ چل رہا ہے. جو یوکرین میں بھی رشیا نے فروری میں ایکشن لیا ہے، دیٹ واز اے ریئیکشن ٹو جو سب کچھ امریکہ اس خطے میں کر رہا تھا. اور امریکہ کو رشیا نے بارہا وارن کیا تھا اور الحاقی طاقتوں کو بھی وارن کیا تھا کہ میرا جو نیئر ابراڈ جس کو یہ کہتے تھے آپ ان سے باز رہیں اور یوکرین وغیرہ میں ایک حد سے زیادہ جو ہے آپ لوگ اپنا فٹ اسٹیپ اسٹیبلش کرنے کی کوشش نہ کریں. اور اس کے نتیجے میں پھر ہم دیکھتے ہیں کہ جو پیوٹن نے کیا، ہیومینیٹیرین کرائسس اسائڈ، دا فیکٹ از کہ جو پیوٹن نے چیز کی تھی وہ اس کے پیچھے ایک پوری ہسٹری تھی جس میں امریکہ بہت بری طرح سے انوالو تھا. اب کیونکہ ڈسکورس جو ہے انٹرنیشنل وہ امریکہ کے ہاتھ میں ہے اور اس کی ڈومیننس امریکہ کے ہاتھ میں ہے، تو وہ میڈیا پہ، سوشل میڈیا پہ، گلوبل جو آپ کی اطلاع ہے اس کے لیے امریکہ نے اپنا ایک نیٹ ورک بہت اسٹرانگ کیا ہوا ہے. اور یہی پیٹرن اب اگر ہم یہ دیکھیں، اگر ہم ساؤتھ ایشیا میں آ جاتے ہیں تو انڈیا کو انہوں نے پراکسی بنایا ہوا ہے. اور اگر ہم انڈو پیسفک میں چلے جاتے ہیں، ساؤتھ ایسٹ ایشیا میں چلے جاتے ہیں، تو انہوں نے تائیوان کو بہت عرصے سے اپنی مٹھی میں رکھا ہوا ہے تاکہ چائنا کو وہ اس کی ایک ایکلیز ہیل کی طرح ہر وقت کہیں نہ کہیں سے تنگ کرتے رہیں. چائنا کی اپنی جو اسٹریٹجک کلچر ہے وہ ایک بہت گائیڈڈ کنٹری ہے، وہ بہت سوچ سمجھ کے ایکشن لیتے ہیں. ان کا اسٹریٹجک کلچر، ان کا اسٹریٹجک سینٹیمنٹ جو ہے وہ امریکہ اور ویسٹرن طاقتوں کے مقابلے میں بہت مختلف ہے. وہ جاہلیت پہ بلیو نہیں کرتے. جیسے UN کے چارٹر میں ہے کہ آپ نان انٹرونشن، نان انٹرفیئرنس کریں، تو چائنا ایک ایسا ملک ہے جو ہم آج کے زمانے میں تو اپنے ساتھ اس کو کھڑا دیکھ رہے ہیں، پر یہ ملک جو ہے اسی شکل میں صدیوں سے چلا آ رہا ہے اور یہ ایک سویلائزیشن ہے. جیسے ایران پرشین سویلائزیشن کی ریفلیکشن ہے، تو چائنا چائنیز سویلائزیشن کی جیتی جاگتی ریفلیکشن ہے اور انٹیکٹ کھڑی ہے. اور اس سویلائزیشن کو جب یہ کل کی آئی بھی 200 سال پرانے ممالک جو ہیں اس کو تنگ کر کے یہ دیکھتے ہیں کہ اچھا ہم یہ دیکھیں گے کہ ان کا کیا ری ایکشن ہوگا، تو چائنا کا ری ایکشن ویسا نہیں ہوگا جو امریکہ ایکسپیکٹ کر رہا ہے. چائنا امریکہ کو اپنی اسمارٹ طاقت کے ذریعے وہاں سے تنگ کرے گا جہاں سے نہ صرف امریکہ کو بہت تکلیف ہوگی اور وہ اکنامکس ہے، بلکہ ساری گلوبل اکانومی اس کی وجہ سے بہت بری طرح سے افیکٹ ہو جائے گی. آپ بالکل درست کہہ رہی ہیں. ٹائم تھوڑا کم ہے، میں چاہتی ہوں صافی صاحب کو بھی انگیج کر لیتے ہیں. صافی صاحب اس کے ساتھ ہی ہم ذرا تھوڑا افغانستان کے حوالے سے بات کر لیتے ہیں. پریزیڈنٹ جو بائیڈن نے جو اعلان کیا ہے ایمن الظواہری کے حوالے سے کہ وہ ڈرون اٹیک میں کابل میں گئے ہیں، ذبیح اللہ مجاہد نے ابھی تک ان لوگوں نے اس کو تصدیق نہیں اس کی ہے، لیکن یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ یہ دوحہ معاہدے کی خلاف ورزی ہے وہاں کابل میں ان کا موجود ہونا. اس کو بھی رسپونڈ کر دیں کہ کیا واقعی یہ خبر صحیح ہے، کیونکہ ماضی میں بھی اس قسم کی خبریں آتی رہی ہیں. اس پہ آپ کیا سمجھتے ہیں؟ اور دوسرا، اب کابل کے لیے کتنی مشکلات پیدا ہو سکتی ہیں اس کے بعد؟ جی، یہ چائنا کے حوالے سے یہ تینوں ماہرین نے تو بہت، کیونکہ سبجیکٹ بھی ان تینوں کا ہے، بہت کلوزلی اس ایشو کو یہ دیکھتے ہیں، تو آپ کی بات صحیح ہے کہ اس کے بعد ان کے بعد میری کوئی بات نہیں بنتی. لیکن یہ جو ایک سرد جنگ کا اس کا تو آغاز ہو چکا ہے، جو یوکرین جنگ اور اس کے بعد اب تائیوان میں یہ نینسی پیلوسی کے جانے کے بعد تو بہت بڑے خطرات ہے. یورپ میں یوکرین اور روس کے تنازع کی وجہ سے بہت زیادہ خطرات، اور فوڈ سیکیورٹی سے لے کر انسانی ہیومینیٹیرین کرائسس کا آغاز. اور اب ایشیا میں
یہ تائیوان میں امریکی یہ مداخلت جو ہے، کیونکہ چین نے اس کو مداخلت ہی قرار دیا ہے اور سرد جنگ سے بات آگے نکلتی جا رہی ہے، تو اللہ نہ کرے کہ یہ سچویشن سرد جنگ سے آگے بڑھے اور یہ جو امریکہ نے ایک ایگریشن دکھائی اس کی کچھ تلافی ہو اور وہ امریکہ ہی کے ہاتھ میں ہے، جس طرح بتایا گیا کہ ریڈ زون ہے چائنا کا، اور اس سے وہ کسی صورت پیچھے نہیں ہٹنے والی. جو موجودہ چینی قیادت ہے، بلکہ 2049 تک ان کا جو منصوبے ہے بحیرہ چین کا جو ان کا حصہ ہے واپس لینے کا، ہانگ کانگ کا، پھر جو بھارتی تسلط میں جو چائنیز کچھ متنازع علاقے ہیں اس تک ان کی یہ عزم ہے کہ 2049 تک یہ تمام جو گریٹر چائنا کے جو حصے رہے ہیں وہ واپس لینے کی ان کی ایک اسٹریٹجی ہے. اب آتے ہیں جو آپ نے افغانستان کی بھی، تو یہ بھی ایک بہت ہی امریکہ سے انٹر لنک چیزیں مجھے لگ رہی ہے کہ ساؤتھ ایشیا اور یورپ میں پہلے سے وہ موجود تھے، ساؤتھ ایشیا میں وہ اپنا انفلوئنس جو ہے وہ کبھی افغانستان کے ذریعے بڑھانا چاہتے ہیں، کبھی وہ ایران کے ساتھ جو ہے ان کا ایک طویل تنازع ہے. اب اگر تائیوان کے اس میں معاملے میں براہ راست امریکہ ملوث ہوتا ہے تو یہ پوری پٹی جو ہے، یہ پورا خطہ جو ہے یہ شدید عدم استحکام کی طرف مزید جائے گا. افغانستان میں امریکی صدر جو بائیڈن نے دعویٰ کیا ہے اور طالبان نے اس حملے کی مذمت تو کی ہے لیکن ان کی دعوے کی تردید نہیں کی. افغانستان سے کچھ آمدہ اطلاعات جو غیر مصدقہ ہے کہ ان کی تدوین بھی کر دی گئی ہے اور ان کے ساتھ کچھ 2-3 لوگ جو امریکہ تو یہ دعویٰ کر رہا ہے کہ کوئی کولیٹرل ڈیمیج نہیں ہوا ہے اور باقی ان کے ساتھ جو ہے ان کے گھر میں موجود فیملی کے لوگ بھی وہ بھی محفوظ ہے. لیکن کچھ غیر مصدقہ اطلاعات ایسی ہے کہ خاتون جو غالباً ایمن الزواری کی اہلیہ تھی وہ بھی موت کے منہ میں چلی گئی ہے، اور اس طرح 1-2 بندوں کی اور جو موجودہ طالبان کے ایک اعلیٰ عہدیدار ہیں ان کے ایک رشتہ دار کی طرف ان کے کچھ اشارے ہیں کہ وہ بھی اس حملے میں کام آئے ہیں. لیکن یہ ساری اطلاعات ہے، میں اس کی جرنل یہ جو اگر ہم جائزہ لیں تو امریکہ کی طرف سے انہوں نے اپنا جو بائیڈن نے تو دعویٰ کر دیا کہ ایک بہت بڑا ٹارگٹ انہیں حاصل کر لیا کہ القاعدہ کے سربراہ کو انہوں نے مار دیا ہے. اور یہ مڈ ٹرم الیکشن سے پہلے کیا بائیڈن، اس کی بھی امپلیکیشن ہے کیونکہ امریکہ یہ بھی کہہ رہا ہے کہ انہیں علم تھا کہ 15 اگست کے بعد یا اگست لاسٹ ایئر سے ایمن الزواروی جو تھے وہ افغانستان داخل ہوئے، تو پھر اس وقت کا جو خان صاحب انتظار کیا جا رہا تھا، تو وہ بھی ایک سیاسی ان کے ہے، نینسی پیلوسی کا جانا وہ بھی ایک سیاسی سٹنٹ ہے. تو یہ ان کی طرف سے ایک ہے، اور افغانستان کی جو قیادت ہے ان کی طرف سے جو ری ایکشن آیا ہے تو دونوں طرف سے مسائل بڑھیں گے. ایک تو سیکیورٹی کے مسئلے پیدا ہوں گے، جو امریکی مفادات ہوں گے، ظاہر ہے ان کی القاعدہ کی پوری قیادت ختم نہیں ہوئی ہے، اور ان کے نمبر 2 زندہ ہے، ان کے جو داماد ہے وہ زندہ ہے. اس کے بعد کون ہو سکتے ہیں صافی صاحب؟ اور کوئی مصری نژاد ہے، وہ عادل اس کا جو ہے ایک مصری جو ان کے ساتھ ہے، بہت مشہور ان کے ایک نائب ہے اس وقت ان کے ساتھ، وہ بھی مصری نژاد ہے. اس کا فرسٹ نیم تو میں بھول گیا، العادل اس کا جو سیکنڈ نیم ہے، اس سے وہ پکارے جاتے ہیں. اچھا، اگر مختصراً مجھے یہ بتا دیں، وقت بالکل ختم ہو رہا ہے، میں چاہ رہی ہوں کہ یہیں ہم وائنڈ اپ کر دیں گے. مشکلات آگے کیا دیکھتے ہیں آپ افغانستان کے؟ میں تو یہی کہہ رہا ہوں کہ ایک تو افغان حکومت کے لیے جو ہے امریکہ کا یہ ریکگنیشن کی بات کر رہے ہیں، ریکگنیشن کے مسائل اور بڑھیں گے، کیونکہ یہ دوحہ معاہدے کی امریکہ کی نظر میں ایک کلی خلاف ورزی ہے. طالبان کا یہ کہنا ہے کہ وہ دوحہ معاہدے کے خلاف ہے، لیکن امریکہ نے کل کیس میں کہا تھا کہ افغانستان کی سرزمین القاعدہ سمیت کسی بھی انتہا پسند یا عسکریت پسند تنظیم کے لیے اویلیبل نہیں ہوگی، جو بدقسمتی سے اس وقت امریکہ ثابت کرنا ہے ایک بہت بڑا چیلنج ہے. اور مجھے خدشات یہی ہے کہ جو ریکگنیشن کا جو افغانستان کا معاملہ ہے وہ مزید پیچھے جائے گا، اور وہ جو ان کا دعویٰ ہے یہ اس کو کمزور کر رہی ہیں، یہ ساری چیزیں، اور اس پہ اعتماد جو ہے وہ کم ہوگا لوگوں کا، تو کچھ معاملات جو ہیں وہ مزید خراب ہو سکتے ہیں افغانستان حکومت کے حوالے سے. وقت بالکل ختم ہو گیا. میرے جو گیسٹ یہاں پر موجود تھے، ڈاکٹر طلعت شبیر صاحب نے ہمیں جوائن کیا تھا، سلمہ ملک صاحبہ نے ہمیں جوائن کیا، اور رشید صافی صاحب، ہمایوں خان صاحب میرے ساتھ موجود تھے. آپ سب حضرات کا بہت شکریہ ہمیں پروگرام میں جوائن کرنے کے لیے. ناہید چودھری کو اجازت دیجیے، اگلے ہفتے انشاءاللہ آپ سے دوبارہ ملاقات ہوگی. اللہ حافظ.